السلام علیکم دوستو، تو آج کے ویڈیو میں ہم بات کریں گے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ جو ہے ایک سکسیزفلی یوٹیوب جو ہے چینل کریٹ کر سکیں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ چینل کریٹ کرنا آپ کی ذہن میں آ چکا ہے، تو آپ جو ہے ان چار ٹاپکس پر جو ہے ساری ان چار ٹپس پر عمل کرنا آپ کو ہوگا، تو اس کے بعد انشاءاللہ آپ کا چینل ضرور جو ہے کامیاب ہوگا اور وہ آپ سکسیزفل رہے گے۔ تو سب سے پہلے آپ نے ایک ہی کیٹیگری پر کام کرنا ہوگا، ایک ہی کیٹیگری کو سلیکٹ کریں، اس پر جو ہے ویڈیوز بناتے جائیں۔ آپ بلاگنگ کرتے ہیں یا کوکنگ کرتے ہیں یا انٹرٹینمنٹ ویڈیوز بناتے ہیں، جو بھی آپ کرتے ہیں اسپورٹ گیمنگ وغیرہ، تو بس ایک ہی کیٹیگری کو سلیکٹ کریں، اس کے بعد اس کو چینج نہ کریں۔ اس کے بعد جو ہے آپ نے کیا کرنا ہوگا کہ آپ نے ریگولر اور کنسسٹنٹ ہوگا، یعنی سیکنڈ جو ہے آپ نے ریگولر رہنا ہوگا۔ تھرڈ نمبر پر آپ نے کیا ہوگا، تھرڈ نمبر پر آپ نے کوالٹی کی ویڈیوز کی کوالٹی کو روز بروز آپ نے اچھے کرتے جانا ہوگا، اور فور نمبر پر جو ہے اپنے پیشنس صبر کے ساتھ کام کرنا ہوگا، تو انشاءاللہ ایک نہ ایک دن آپ ضرور یوٹیوب پر سکسیس کر پائیں گے۔ اگر آپ کے اندر صبر نہیں ہوگا تو آپ اس کو چھوڑ جائیں گے، کوئٹ کریں گے، تو اس لیے صبر جو ہے بہت زیادہ ضروری ہے۔ انشاءاللہ آپ ضرور اس پہ کامیاب ہو سکتے ہیں۔ امید کریں چھوٹی سی ویڈیو کو اچھی لگی، ویڈیو اچھی لگی پلیز لائک دیجیے، چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور ایک بار سبسکرائب کو ضرور دبائیں، بالکل پر ایک بس کا پیسہ نہیں لگتا، تو ابھی سیکنڈ نکال لیجیے، اس کو پریس کر لیجیے۔ تو پھر ملتے ہیں انشاءاللہ، تب تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔